لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پہ پہلی بار انٹرنیشنل پاور لفٹنگ مقابلے میں تین بہنیں پاکستان کی نمائندگی کریں گی۔ تین بہنیں پہلی بار انٹرنیشنل پاور لفٹنگ مقابلے میں ایک ساتھ شریک ہوں گی، جو کہ ایک ریکارڈ ہے۔ تین پاور لفٹر بہنیں سیبل سہیل، ویرونیکا سہیل اور ٹوئنکل سہیل ایشین پیسیفک افریقن کمبائنڈ پاور لفٹنگ چیمپئن شپ میں شرکت کے لیے جنوبی افریقہ روانہ ہو گئیں۔ ایونٹ میں تینوں بہنوں کی ویٹ کیٹیگری کے مقابلے 9 اور 10 جولائی کو شیڈیول ہیں، جبکہ تینوں بہنیں 13 جولائی کو ایکوپائڈ پاور لفٹنگ میں حصہ لیں گی۔ بین الاقوامی مقابلے میں شرکت کے ریکارڈ کے ساتھ تینوں بہنیں میڈلز لے کر عالمی ریکارڈ قائم کریں گی، جس کے لیے تینوں نے بھرپور محنت کی ہے۔